اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج ہم آپ کے سامنے ایک نیو ویڈیو لائے ہیں، وہ بھی نیو طریقے سے، اور وہ بھی ٹچ بٹن کے لیے۔ دیکھیے کس طرح ٹچ بٹن لگتا ہے، اس کے الگ جو الگ حساب ہوتا ہے، لیکن ایک ہی مشین میں تین طریقے سے یہ ٹچ بٹن لگایا جاتا ہے۔ تو دیکھیے دوستو، اس کا انداز کیسے ہے، کیسے لگاتا ہے، آپ خود دیکھیں اور لطف اندوز ہو جائیں، اور ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ اس سے پہلے کہ یہ ویڈیو ختم ہو جائے، آپ خوب خوب انٹرٹینمنٹ ہو جائیں۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ دیکھیں کہ کس طرح یہ ٹچ بٹن لگایا جائے۔